بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ جانب کھینچے چلے جاتے ہیں اور ایسے افراد بھی انہیں پسند کرتے ہیں، ان کے دل میں دوست بنانے کی بے پناہ خواہش ہوتی ہے، جسے وہ ایک بار دوست بنا لیں پھر اس پر اندھا اعتماد کرتے ہیں۔ ایک دوست کے لیے ضرورت پڑنے پر وہ جان بھی قربان کر سکتے ہیں، لیکن وہ اس قسم کی فیصلہ نہیں چاہتے کہ کیونکہ وہ اپنے دلی سکون اور اطمینان کے لیے ایسا کرتے ہیں۔ انہیں دوستوں سے مدد کی توقع رکھنے کی عادت نہیں ہوتی، وہ اپنے سلوک سے دوستوں کو خوش رکھتے ہیں۔ ایسے مرد خواتین کی عادت ہے کہ بعض کسی ضرورت کے بھی اپنے دوستوں کو مشورہ دیتے ہیں، یعنی کہ ان کو بغیر کسی ضرورت کے بھی اپنے دوستوں کو مشورہ دیتے ہیں۔ دوسروں سے دوستی کے جذبے کے ضمن میں کشیدہ دل ہوتے ہیں، وہ سچی دوستی کو پسند کرتے ہیں اور دوسروں کے لیے اپنی نویت کے جذبات ان کے دلوں میں ہوتے ہیں۔ وہ دوستی کے معاملات میں خود غرضی کا مظاہرہ نہیں کرتے اور نہ ہی دوستوں سے کسی قسم کے مفاد پرستی کا خیال رکھتے ہیں۔ یہ ان کی شخصیت کا ایک روشن پہلو ہے، ان کی دوستی بے لوس جذبوں کا مکمل نمونہ ہے۔ ایسے افراد کا ذہن پختہ نہیں ہوتا، وہ دوستوں پر رعب جماتے ہیں اور انہیں اپنے زیر اثر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، نیز ان پر اجارہ داری کا رجحان رکھتے ہیں۔ اس طرح اس کی دوستی زیادہ مدت تک قائم نہیں رہتی، ان کے دوستانہ تعلقات جلد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کبھی کبھار ایسے افراد زیادہ ہی پرجوش ہو کر دوستی کے جذبوں کو مجروح کرنے کا سبب بھی بن سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ایسے افراد غلط قسم کے لوگوں میں پھنس کر نقصان اٹھانے بھی کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ ایسے افراد کا سیارہ شمس ہوتا ہے، نگینہ ان کے لیے ہیرا، لال پخراج اور یاقوت ہے۔ کلر ان کے لیے زرد، نارنجی، سنہری اور سرخ کلر ان کے لیے بہت بیسٹ ہے۔ پھول ان کے لیے گلاب کا اور دن ان کے لیے اتوار کا بہت زیادہ مفید ہے۔ فگر ان کے لیے فسٹ یعنی ون ہے اور اچھے دوستوں میں حمل اور کوس شامل ہے، اور ناموافق دوستوں میں ان کے لیے سور، اقرب اور دلو ان کے لیے ناموافق دوستوں میں شامل ہے۔ اگر ایسے کوئی دوست ہوں تو ان کے لیے یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وظیفے کے لیے ہمیں کمنٹس باکس میں بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد جلد شادی کرنا پسند کرتے ہیں، اگر یہ شادی کرنے میں عجلت سے کام نہ لیں تو ان کی شادی کو دیر بھی ہو جاتی ہے، اس طرح انہیں کوفت اور پریشانی محسوس ہوگی۔ آخری عمر میں یہ لوگ کچھ زیادہ ہی محتاط ہو جاتے ہیں، یہ لوگ اپنے ارادوں جذبوں پر مشتمل ہی قابو پا سکتے ہیں، یعنی انہیں جو کچھ بھی کرنا ہوتا ہے جلد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ لوگ ذہین اور عقل مند ہونے کے باوجود کسی کسی وقت عقل سے کام نہیں لیتے، اس وجہ سے ان کی ذہانت کے چراغ بجھ جاتے ہیں۔ انہیں اس قسم کی عادت کو ختم کرنا چاہیے، تبھی یہ لوگ بہتر زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ محبت کے معاملے میں ایسے افراد روایت پسند ہوتے ہیں، چنانچہ وہ بڑے روانوی اور ضرورت سے جذباتی ہو جاتے ہیں۔ اگر کسی کو ایک مرتبہ دل دے بیٹھیں تو بڑے بڑے یعنی کہ ثابت قدم رہتے ہیں اور اپنے محبوب پر اتنی نوازشیں کرتے ہیں کہ وہ بگڑ جاتا ہے۔ وہ اپنے محبوب سے بھی بڑی توقعات بستہ کیے رکھتے ہیں کیونکہ اپنے سب کچھ اس پر نثار کر دیتے ہیں۔ ایسے افراد ذہین، محنتی اور باعمل ہوتے ہیں، وہ اس لیے یہ افراد محنت اور مسلسل جدوجہد سے کام کر کے ترقی کے راستوں پر چل پڑتے ہیں اور وہ پھر بھرپور توانائی سے کام لے کر قدم آگے بڑھاتے ہیں اور دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرتے ہیں۔ ایسے افراد زندگی کے ہر میدان میں خوب دولت کماتے ہیں، یوں اپنی زندگی عائش و آرام سے گزارنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ ایسے افراد اپنی دولت سے اپنے مستقبل کو محفوظ کر لیتے ہیں اور اپنے لیے عیش و عشرت فراہم کر لیتے ہیں۔ ایسے افراد سچے اور مخلص جذبے رکھتے ہیں، ان کے دل میں کھوٹ بالکل نہیں ہوتی، محبت کو بھی پرخلوص اور سچے جذبوں کے اصولوں پر پرکھتے ہیں، اکثر کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اگر کوئی مرد ان کے ساتھ کاروبار کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ اس کو شروع میں ہی مکمل اختیارات سونپ دے، اس طرح وہ ان کا مکمل تعاون حاصل کرے گا اور کسی قسم کا بھی نقصان نہ اٹھانا پڑے گا۔ جس طرح آپ کاروبار کو اچھے طریقے سے سنبھالیں گے، وہ اسی طرح آپ کے کاروبار کو اچھے طریقے سے سنبھالے گا، نیز پوری دیانتداری، لگن اور جدوجہد سے کام لے گا اور آپ کا نقصان بھی نہ کرے گا۔ کچھ ہم آپ کو ان کے محبت بھرے دل کے بارے میں بتائیں کہ اس لحاظ سے خوش قسمت ہیں کہ ان کا دل محبت اور